السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم خواب میں پانی دیکھنا کیسا ہوتا ہے اس سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں بیان کرنے والے ہیں، اور اس کے علاوہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے خواب میں پانی دیکھنے کی چند وجوہات بیان فرمائی ہیں، چند تعبیریں مختصر انداز میں بیان فرمائی ہیں، ان کو بھی ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ ہم سے اپنے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کر سکتے ہیں۔ پہلا خواب ہے، خواب میں اپنے آپ کو پانی پر چلتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ وہ پانی کی سطح پر، پانی کے اوپر چل رہا ہے اور وہ نیچے ڈوب نہیں رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے کے ایمان اور یقین کے مضبوط ہونے اور پختہ ہونے کی علامت اور دلیل ہے۔ یعنی خواب دیکھنے والا ایمانی اعتبار سے، یقین کے اعتبار سے، اللہ کی ذات پر بھروسے کے اعتبار سے بہت مضبوط ہے، اچھا خواب ہے۔ دوسرا خواب ہے، صاف ستھرا پانی پینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ پانی پی رہا ہے اور جو وہ پانی پی رہا ہے وہ صاف ستھرا ہے، گندا نہیں ہے بلکہ صاف ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عمر دراز ہوگی اور انشاءاللہ تعالی اس کی زندگی پرسکون گزرے گی، یعنی صاف پانی پینے کا خواب بھی اچھا ہوتا ہے۔ تیسرا خواب ہے، گندا یا کڑوا پانی پینا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں پانی پی رہا ہے لیکن وہ پانی صاف نہیں ہے بلکہ گندا ہے، گدلا ہے اور ذائقے کے اعتبار سے کڑوا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو پریشانی اور مصیبت کا سامنا ہوگا اور زندگی حالات اور تنگیوں کے ساتھ، پریشانیوں کے ساتھ گزرے گی، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ جب بھی کبھی آپ ایسا خواب دیکھیں جو اچھا نہ ہو، جس کی تعبیر اچھی نہ ہو، تو اللہ سے اپنے لیے عافیت کی دعا کیا کریں اور اس برے خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کیا کریں۔ چوتھا خواب ہے، گرم پانی پینا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو گرم پانی پیتے ہوئے دیکھا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیمار ہوگا یا رنجیدہ ہوگا۔ یعنی گرم پانی پینے کا مطلب خواب دیکھنے والے کے بیماری یا رنج اور غم میں مبتلا ہونے کی دلیل اور علامت ہوتا ہے گرم پانی پینا۔ گرم پانی پینے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ پانچواں خواب ہے، پانی میں گرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ پانی میں گر گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا رنج اور غم میں گرفتار ہوگا۔ ساتواں خواب ہے، چھٹا خواب ہے، گھر میں صاف ستھرا پانی دیکھنا، کہ گھر میں صاف ستھرا پانی بھرا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو نعمت اور خوشی ملے گی اور زندگی اس کی پرسکون، تنگیوں سے نجات پا کر گزرے گی، یعنی اللہ اس کو اچھی زندگی نصیب کرے گا۔ یہ چند خوابوں کی تعبیر تو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ باقی اس کے علاوہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے خواب میں پانی دیکھنے کی پانچ وجوہات اور ذکر فرمائی ہیں، جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ پانچ تعبیریں بیان کی ہیں۔ یہ پانچ تعبیریں ہیں، انہی پانچ تعبیروں میں سے پانی دیکھنے یا پانی پینے کی تعبیر ہوتی ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ان میں سے کوئی بھی وجہ اور تعبیر اپنے خواب کی آپ نہ سمجھیں، بلکہ بہتر یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی خواب پانی سے ریلیٹڈ دیکھا ہے تو کسی تعبیر جاننے والے سے معلوم کریں اپنے خواب کی تعبیر۔ یہ میں صرف نالج کے لیے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ پانچ وجہ ہوتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا یقین اور ایمان کے اعتبار سے پختہ اور مضبوط ہوگا، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا طاقتور قوت والا ہوگا، اور تیسری وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی مشکل کام پیش آئے گا،
اور چوتھی وجہ یہ ہے کہ یہ مصابحت کرے گا، کسی کی صحبت اختیار کرے گا اور اس سے مستفید ہوگا۔ پانچویں وجہ یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کو حکومت کی جانب سے کوئی عہدہ، کوئی منصب یا کوئی ذمہ داری دی جائے گی۔ یہ پانچ وجہ ہوتی ہیں خواب میں پانی دیکھنے کی۔ اگر یہ تو ہم نے آپ کی خدمت میں چند خواب پانی سے متعلق پیش کر دیے ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل IIM TV پر سرچ کریں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ آپ کے سامنے ایک ویڈیو اوپن ہوگا، شو کرے گا، آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے۔ اس میں پورا پروسیس ہم نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا بتایا ہے، اس کو فالو کیجئے۔ چند باتیں خواب دیکھنے والے کے بارے میں ہم معلوم کرتے ہیں، پھر اس کی تعبیر بیان کی جاتی ہے۔ انشاءاللہ جب آپ ایسا کریں گے تو پھر فرائیڈے کی ویڈیو میں ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔